Tahfiz Bunyad Islam Bill 2020 be passed. Now the question is that the Punjab Tahfiz Bunyad Islam bill be passed. Those in favor say aye. Those against say no. I think ayes have it. Ayes have it. Bill is passed. पंजाब असम्बली में तारीख साज तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल की मंजूरी। स्पीकर परवेज इलाही कहते हैं बिल दीन की सरबलंदी के लिए संगे मील साबित होगा। खातिमुल नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अंबिया की नापूस की हिफाजत हो सकेगी। खुलफाए राशिदीन, उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत और सहाबा की नामूस का भी तहफ़्फ़ुज़ होगा। वफाक और सूबे मामले में पंजाब की तख्लीक करें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से कतर की सफीर की मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर गुफ्तगू की गई। आर्मी चीफ के कतर के सफीर को नई जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद। पाक कतर ताल्लुकात में मजीद वुसअत की उम्मीद जाहिर की। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की मुलाकात। वज़ीर आला ने वज़ीर आज़म को पंजाब के मुख्तलिफ उमूर पर ब्रीफिंग दी। इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब में सेहत के शोबे की अपग्रेडेशन के हवाले से इजलास भी हुआ। उस्मान बुज़दार, शिबली फराज, असद उमर, हफीज शेख और दीगर की शिरकत। आपका चेयरमैन जो खुद एक जमाने में जज था, अगर उसमें कोई शर्म है, अगर उसमें कोई हया है, अगर उसने ये ऑर्डर पढ़ा है तो इस्तीफा दो, घर चले जाओ, बंद करो नायब को, ताले लगा दे इस गैर आईनी गैर जमहूरी इदारा का जो हमारा सुप्रीम कोर्ट कहता है। नायब को खत्म करे, बंद करे ये जो काला कानून पाकिस्तान की आईन पे it's a scar on the face of the legal system of Pakistan is। बिलावल भुट्टो ने चेयरमैन नैब जावेद इकबाल के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। कहते हैं नैब को ताला लगाएं और घर जाएं, काला कानून फौरी खत्म करना होगा। नैब को मुखालफों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। हुकूमती शख्सियात के मुकदमात और मेगा स्कीमों पर नैब एक्शन नहीं ले रहा। उधर अपोजिशन जमातों का नैब के खात्मे के लिए बिल और चेयरमैन के खिलाफ रेफरेंस लाने पर गौर। बिलावल की नैब बंद करो की पुकार का मतलब है अवाम को लूटने से कोई रोके ना पूछे। वज़ीर इत्तला शिबली फराज का रद्द-ए-अमल। मुराद सईद ने कहा चोरों से निजात कौम का मुकद्दर है। शहबाज गिल बोले इदारों पर तनकीद चोर होने की निशानी है। फयाजुल हसन चौहान ने कहा बिलावल वालिद और खुद को बचाने के लिए मदद लेने आए, शहबाज शरीफ ने टरखा दिया। नैब जैसे इदारों का गलत इस्तेमाल खत्म होना चाहिए, लेकिन ऐसा भी ना हो कि दांत ही निकाल दिए जाएं। साबिक वजीर कानून फरोग नसीम की प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू। बोले नून लीग के दौर में नैब की शक्ल बिगाड़ने की कोशिश की गई, लेकिन पैनमा आ गया। मौजूदा हुकूमत ने अपोजिशन से नैब कवानीन में तरमीम के लिए कहा, ऑर्डिनेंस भी लाई, लेकिन अपोजिशन की तरफ से कुछ शिकायतें आईं। सुप्रीम कोर्ट ने यूट्यूब पर काबिले इत्तराज मवाद का नोटिस ले लिया। चीफ जस्टिस काजी अमीन ने रिमार्क दिए यूट्यूब पर कोई चाचा तो कोई मामा बनकर बैठ जाता है। FIA और PTA ने देखा है यूट्यूब पर क्या हो रहा है। जस्टिस मुशीर आलम ने कहा अमेरिका और यूरोपीय यूनियन के खिलाफ मवाद यूट्यूब पर डाल कर तो दिखाएं। आटे ने गरीब को पीस कर रख दिया। लाहौर में चक्की का आटा 72 रुपए किलो तक जा पहुंचा। फाइन आटे की 84 किलो की बोरी एक हफ्ते में 2000 रुपए महंगी। कीमत 4500 रुपए से 6500 तक जा पहुंची। ओपन मार्केट में गंदम की फी मन कीमत 2300 रुपए से बढ़ गई। नेपरा ने शो कॉज नोटिस के बावजूद कराची में लोड शेडिंग खत्म न हुई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंदिश का दौरानिया 6 से 8 घंटे तक जा पहुंचा। शहरी कहते हैं कि इलेक्ट्रिक के मजालिम से तंग आ चुके। हुकूमत इदारे को सरकारी तहवील मिले। इसलिए काफी
ٹیکے نے 9 افراد کی دنیا اندھیر کر دی۔ ایوب میڈیکل کمپلیکس ایبٹ آباد کے شعبہ چشم کے 9 مریض انجیکشن لگنے سے بینائی سے محروم۔ قومی فٹ بال ٹیم کے سابق رکن افسر حسین بھی بینائی سے محروم ہونے والوں میں شامل۔ میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر احسن اورنگزیب کے مطابق انجیکشن کو ٹیسٹ کے لیے لیبارٹری بھیج دیا گیا۔ بیٹا ارسلان اپنے کیے پر شرمندہ، کہا اپنی والدہ پورے پاکستان اور دنیا کی ماؤں سے اپنے فعل کی معافی مانگتا ہوں۔ ادھر راولپنڈی پولیس کے سینئر افسر کی ماں کے گھر آمد، متاثرہ خاتون کو اب تک کی کارروائی سے آگاہ کیا۔ امریکہ اور چین کے تعلقات مزید بگڑ گئے۔ امریکہ نے ہیوسٹن میں چینی قونصلیٹ بند کرنے اور عملے کو 72 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ چینی وزارت خارجہ نے قونصلیٹ بند کرنے کے اچانک مطالبے کو عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی قرار دے دیا۔ تاریخی عمارت آیا صوفیہ کی دوبارہ مسجد میں تبدیلی، روایتی صوفی موسیقی پر مشتمل گیت جاری۔ ترک صدارتی محل کے جاری کردہ گیت میں فنکاروں نے کئی زبانوں میں فن کا مظاہرہ کیا۔ ویڈیو میں ترک ثقافت اور مسجد کی روح پرور مناظر شامل۔ اور پاکستان کرکٹ ٹیم کی انگلینڈ کے خلاف سیریز کے لیے ڈربی شائر میں بھرپور تیاریاں جاری۔ ٹیم نے 2 سیشنز میں پریکٹس کی۔ ہیڈ کوچ مصباح الحق اور باؤلنگ کوچ وقار یونس نے کھلاڑیوں کو ٹپس دیں۔ عابد علی نے بھی ٹیم کو جوائن کر لیا۔ ادھر محمد عامر کے دوسرے کرونا ٹیسٹ کے لیے سیمپل لے لیا گیا۔ ٹیسٹ منفی آیا تو عامر کو انگلینڈ روانہ کیا جائے گا۔ وہ اس وبا کے دوران پنجاب حکومت کے پاس وہ ریسورسز تھے کہ وہ نہ صرف ایک کامیاب لاک ڈاؤن کر سکتے تھے جس میں غریب عوام کو، خاص طور پہ اگر پی ٹی آئی کی فیڈرل حکومت ان کو سپورٹ کرتے، وہ غریب عوام کو، ورکنگ کلاس کو، مڈل کلاس کو سپورٹ بھی کر سکتے تھے، اپنے ڈاکٹرز کو، فرنٹ لائن ورکرز کو باقی صوبوں کے مقابلے میں بہتر ہیلتھ پیکیج اور رسک الاؤنس دے سکتے تھے، ٹیسٹنگ کے لحاظ سے پورے پاکستان کو پیچھے چھوڑ سکتے تھے، جس سے آپ کا شرائع اموات کم ہوتا، جس سے جو لوگ بیمار ہو رہے ہیں ان کا تعداد میں کمی ہوتا، جس سے آپ کی معیشت پہ جو اثرات ہو رہا ہے اس وبا کا وہ کم ہوتا۔ اور یہ سب کچھ صرف اور صرف اس لیے ہوا ہے کہ ایک پی ٹی آئی کی فیڈرل گورنمنٹ کسی صوبوں کا مدد کرنے کو تیار نہیں، اور دو جو پنجاب کا ٹیم ہے وہ ناکام، نالائق اور نااہل ہے۔ وہ ان میں یہ قابلیت ہی نہیں ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ وہ چلا لے۔ پنجاب کا تو جو اہمیت ہے، آپ پاکستان کے بریڈ باسکٹ ہو، اگر پنجاب کا زراعت پہ نقصان ہوگا پورا پاکستان کی جو فوڈ سیکیورٹی ہے اس پہ اثر ہوتا ہے۔ اگر سندھ نے اپنا ویٹ کا جو ٹارگٹ ہے وہ پورا کر لیا اور پنجاب نہیں کرتا تو ہم سب کو نقصان ہوتا ہے۔ اس لیے جب سندھ اپنا پورا ٹارگٹ مکمل بھی کرتا ہے، ہم اپنا نیڈ پورا نہیں کرتے، ہم ریلائی کرتے ہیں پنجاب کی بریڈ باسکٹ پہ۔ اور جس طریقے سے اس حکومت نے پنجاب کی زراعت کو تباہ کر دی ہے، جس طریقے سے جو کہہ رہے تھے کہ ہم ایگریکلچر ایمرجنسی ڈکلیئر کریں گے، کوئی اکنامک ایگریکلچر ایمرجنسی پہ تو ہمیں نظر نہیں آتے، لیکن ہمارا کسان تو ایمرجنسی میں ہے، اور وہ آج سے نہیں، کووڈ سے نہیں، عرصے سے اس ایمرجنسی پہ گزر رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جب وفاقی حکومت تھی، ہم نے تو ایگریکلچر بوم لے کر آئے تھے، اور ہمارے سامنے ہمارے کسان کا معاشی صورتحال آہستہ آہستہ خراب ہوتے جا رہے ہیں، اور جس پوائنٹ پہ اب پہنچ چکا ہے ہمارا پورا پاکستان کا زراعت پہ اور فوڈ سیکیورٹی پہ اثر ہو سکتا ہے۔ ہم
مطالبہ کرتے ہیں کہ جو سندھ حکومت نے اپنا فرنٹ لائن ورکرز کے لیے، نہ صرف فرنٹ لائن ورکرز لیکن سارے جو ہمارے میڈیکل ہیلتھ کے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان سب کو نہ صرف ان کا تنخواہ مگر ان کو رسک الاؤنس دیا ہے،